نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين محترم معزز سامعین ملت اسلامیہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مقدس کی سورہ نحل کی آیت 57-69 تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا۔ اس کا ترجمہ و تشریح کرنے سے قبل آئیے ہم اور آپ مل کر ایک مرتبہ بارگاہ رسالت مآب حضور سید عالم محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و نبینا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ و بارک وسلم۔ حضرات کرام، اللہ تبارک و تعالی اپنے کلام عظیم کے اندر مشرکوں کا قول و عمل نقل فرما رہا ہے۔ ان کا عمل یہ تھا کہ وہ بیٹیاں اللہ کی طرف منسوب کرتے تھے، حالانکہ اللہ کی ذات تو اس سے پاک ہے، اور اپنی طرف وہ منسوب کرتے تھے جس کے خواہش مند ہوتے تھے، یعنی بیٹوں کی نسبت اپنی طرف کیا کرتے تھے۔ لہٰذا آیت کریمہ میں ارشاد ہوا وَيَجْعَلُونَ لِلَّهِ الْبَنَاتِ سُبْحَانَهُ، وہ لوگ اللہ کے لیے بیٹیاں قرار دیتے ہیں حالانکہ وہ پاک ہے، وَلَهُمَّا يَشْتَهُونَ، اور وہ اپنے لیے وہ مانتے ہیں جو اپنا جی چاہتا ہے، یعنی بیٹوں کی نسبت اپنی طرف کرتے ہیں۔ وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى، اور جب ان میں کسی کو بیٹی ہونے کی خوشخبری دی جاتی، ظل وجهه مسودا وهو كظيم، تو دن بھر اس کا منہ کالا رہتا ہے اور وہ غصے سے بھرا ہوتا ہے۔ یتوارى من القوم من سوء ما بشر به ایمسکه علی هون ام یدسه فی التراب، اس بشارت کی برائی کے سبب لوگوں سے چھپا پھرتا ہے، کیا اسے ذلت کے ساتھ رکھے گا یا اسے مٹی میں دبا دے گا۔ الا ساء ما یحکمون، خبردار یہ کتنا برا فیصلہ ہے۔ حضرات کرام، اہل عرب کا یہ طریقہ تھا کہ جب ان کے وہاں بیٹیاں پیدا ہوتیں تو ان کی نسبت اللہ کی طرف کرتے، اور ان بیٹیوں کی پیدائش کے سبب ان کا چہرے کا رنگ بدلا رہتا، غم و افسوس میں پڑے رہتے، اور لوگوں سے چھپتے پھرتے۔ انہیں اس بات کی عار ہوتی تھی کہ ہمارے یہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے، اور اسی کو قرآن کریم نے اس طریقے سے بیان فرمایا کہ جب ان کو بیٹی کی خوشخبری دی جاتی تو ان کا چہرے کا رنگ کالا پڑ جاتا ہے اور غصے سے بھرا ہوتا ہے۔ قبیلہ بنو خزاعہ اور قبیلہ کنانہ کے لوگ فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں کہتے تھے، حالانکہ اللہ تعالیٰ تو اولاد سے پاک ہے، اس کی ذات لم یلد ولم یولد ہے، نہ اسے کسی نے جنا نہ وہ کسی کو جنتا ہے، ہم سب
رب تبارک و تعالی کی مخلوق ہیں، ساری کائنات کو اسی نے پیدا کیا، لیکن جنا کسی کو نہیں ہے اس نے اور نہ اسے کسی نے جنا۔ تو یہ دونوں قبیلے فرشتوں کو اللہ تعالیٰ کی بیٹیاں کہتے تھے، حالانکہ رب تعالیٰ کی ذات اس سے پاک ہے، اور اس کی شان میں ایسا کہنا بہت بے ادبی اور کفر ہے۔ ان کافروں میں کفر کے ساتھ بدتمیزی کی انتہا یہ بھی تھی کہ وہ اپنے لیے تو بیٹے پسند کرتے ہیں اور بیٹیاں ناپسند کرتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ کے لیے جو مطلقاً اولاد سے منزہ اور پاک ہے، اور اس کے لیے اولاد ثابت کرنا ہی عیب لگانا ہے، لیکن اس کے لیے اولاد میں بھی وہ ثابت کرتے ہیں جس کو اپنے لیے حقیر اور عار کا سبب جانتے ہیں۔ ان روایات سے ایک بات یہ بھی معلوم ہوئی کہ لڑکی پیدا ہونے پر رنج کرنا کافروں کا طریقہ ہے، اور ہمارے زمانے میں بھی مسلمانوں میں بیٹی پیدا ہونے پر غمزدہ ہو جاتے ہیں، چہرے سے خوشی کا اظہار نہ ہونے اور مبارکباد ملنے پر غصہ ہو جانے کا ایک رواج سا بن گیا ہے، بلکہ مبارکباد دینے والے کو باتیں سنا دیتے ہیں۔ بیٹی کی ولادت کی خوشی میں مٹھائی بانٹنے میں عار محسوس کرتے ہیں، اور صرف بیٹیاں پیدا ہونے کی وجہ سے ماؤں پر ظلم و ستم کرنے اور انہیں طلاقیں دے دینے تک کی وبا عام ہے، حالانکہ بیٹی پیدا ہونے اور اس کی پرورش کرنے کی بہت فضیلت ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کسی شخص کے یہاں بیٹی پیدا ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے یہاں فرشتوں کو بھیجتا ہے، وہ آ کر کہتے ہیں اے گھر والوں تم پر سلامتی نازل ہو، پھر اس بیٹی کا اپنے پروں سے احاطہ کر لیتے ہیں، یعنی اس بچی کو اپنے پروں میں چھپا لیتے ہیں، اور اس کے سر پر اپنے ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتے ہیں ایک کمزور لڑکی ایک کمزور عورت سے پیدا ہوئی ہے، جو اس کی کفالت کرے گا تو قیامت کے دن اس کی مدد کی جائے گی۔ یہ کتنی پیاری حدیث ہے، اور اس سے بیٹیوں کی فضیلت پتہ چلتی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس شخص کے یہاں بیٹی پیدا ہو اور وہ اسے زندہ درگور نہ کرے، اسے ذلیل نہ سمجھے اور اپنے بیٹے کو اس پر ترجیح نہ دے، تو اللہ تعالی اسے جنت میں داخل کرے گا۔ اللہ تعالی ہم مسلمانوں کو بھی عقل سلیم عطا کرے، اور جس طرح بیٹا پیدا ہونے پر خوشی سے پھولے نہیں سماتے، اسی طرح بیٹی پیدا ہونے پر بھی خوشی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب تبارک و تعالی نے ہمارے پیارے آقا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹے بھی عطا فرمائے اور بیٹیاں بھی عطا فرمائیں۔ بیٹوں کا بچپن میں انتقال کر کے اور بیٹیوں کو اپنے محبوب کے پاس چھوڑ کر اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کو یہ سبق دیا کہ ہم اپنے محبوب کا نسب قیامت تک بیٹیوں کے ذریعے سے جاری و ساری رکھیں گے۔ آج پوری دنیا میں جہاں کہیں بھی سادات نظر آتے ہیں، وہ اولاد حسن و حسین ہیں، وہ اولاد علی و فاطمہ ہیں۔ اس میں ایک چیز یہ بھی ہے کہ سرکار کے جو بیٹے ہیں ان کا انتقال بچپنے ہی میں ہو گیا، اس کی ایک وجہ محدثین کرام نے یہ بھی بیان فرمائی ہے کہ اگر سرکار کے بیٹے حیات ہوتے تو پھر وہ نبی سے کم تو ان کا مرتبہ نہ ہوتا، کیونکہ سرکار کی اولاد تھے۔ ظاہر سی بات ہے گزشتہ امتوں میں بہت سے ایسے انبیاء کرام گزرے ہیں کہ جن کے جو خود بھی نبی تھے ان کی اولاد بھی نبی تھی، جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہیں، کہ آپ کی اولاد حضرت اسحاق علیہ السلام، حضرت یعقوب علیہ السلام، اور بھی گزشتہ امتوں میں ایسے انبیاء گزرے ہیں کہ جو نسلاً بعد نسلاً نبی تھے۔ تو سرکار کے اگر بیٹے حیات ہوتے تو پھر اس سے کم اور کوئی ان کے لیے مقام ہی نہ ہوتا کہ انہیں نبوت عطا ہوتی، اور چونکہ سرکار خاتم النبیین ہیں تو ان کا انتقال بچپنے ہی میں ہو گیا۔ ایک وجہ یہ بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے سرکار کو بیٹے دیے، کیونکہ مشرکین اور کفار اس زمانے میں
इस चीज़ को एक ऐब समझते थे कि जिसके वहाँ बेटे ना हों वो एक वो ऐबदार इंसान है। तो सरकार को बेटे देकर ये बता दिया कि मेरा महबूब हर ऐब से पाक है, उसके अंदर किसी तरह का कोई ऐब नहीं। और उसके बाद बेटियों को सरकार के पास छोड़कर कयामत तक आने वालों को ये खबर दे दी कि मेरे नबी से जो नसब चलेगा वो उनकी बेटियों से चलेगा। हज़राते किराम, बेटियों की फजीलत और अहमियत के मुतालिक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान गिरामी ये भी है, फरमाते हैं कि बेटियों को बुरा मत कहो, मैं खुद बेटियों का बाप हूँ। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जिसकी 3 बेटियाँ हों उसने उनकी तरबियत की और जब वो बालिग हो गईं तो उनका निकाह कर दिया। तो उन बेटियों का बाप और मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा इतने करीब होंगे जितने करीब ये उंगलियां हैं। 2 उंगलियों की तरफ इशारा करके फरमाया कि मैं और उस बेटी का बाप इतने करीब होंगे। आका का ये फरमान सुनकर सहाबा ने अर्ज़ किया कि अगर किसी की 2 बेटियां हैं तब भी यही हुक्म है? तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो बाप और मैं उतने ही करीब होंगे जितने करीब ये उंगलियां हैं। सरकार ने फिर दस्ती अकदस की 2 उंगलियों की तरफ इशारा फरमाया। रावी बयान करते हैं कि सहाबा ने अर्ज़ किया है कि अगर हम 1 बेटी के बारे में भी मालूम करते तब भी सरकार का यही फरमान होता। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, इस हदीस पाक से बेटियों की अहमियत बखूबी वाज़ह होती है। अर्ज़ करना मकसूद ये है कि बेटे हों या बेटियां, सब अल्लाह की नेमत हैं और अल्लाह की अमानत हैं। उनकी तरबियत करना, उन्हें अदब सिखाना, उन्हें दीन से रोशनास कराना वालिदैन का अहम फरीज़ा है। इसलिए माँ बाप की ज़िम्मेदारी है कि जब उनकी औलाद 7 साल की हो जाए तो उसे नमाज पढ़ने का हुक्म दें, जब 10 साल की हो जाए तो नमाज का हुक्म दें, और अगर वो इनकार करे तो उसे हाथ से हल्की सी ज़र्ब भी लगाएं, और 10 साल की उम्र के होने के बाद उनके बिस्तर अलग कर दें। आयत का एक जुज़ था, यतवारा मिनल कौम, लोगों से छिपा फिरता है। मुफस्सरीन फरमाते हैं कि ज़माने जाहिलियत में दस्तूर ये था कि जब किसी शख्स की बीवी के यहाँ जच्चगी के आसार ज़ाहिर होते तो वो शख्स बच्चा पैदा हो जाने तक अपनी कौम से छुपा रहता। फिर अगर उसे मालूम होता कि बेटा पैदा हुआ है तो वो खुश हो जाता और अपनी कौम के सामने आ जाता, और जब उसे पता चलता कि उसके यहाँ बेटी पैदा हुई है तो वो गमज़दा हो जाता और शर्म के मारे कई दिनों तक लोगों के सामने ना आता। और इस दौरान वो ये भी गौर करता रहता कि इस बेटी के साथ वो क्या करे, क्या ज़िल्लत बर्दाश्त करके इस बेटी को अपने पास रखे या उसे ज़िंदा दरगोर कर दे, जैसा कि कबीला मुज़र और खुज़ाआ और तमीम किया करते थे कि ये लोग अपनी लड़कियों को ज़िंदा गाड़ देते थे। इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ज़माने जाहिलियत में कुफ़ार मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपनी बेटियों को कत्ल करते थे। उनमें से बास तो गढ़ा खोदते और बेटी को उसमें डालकर गढ़ा बंद कर देते हत्ता कि वो मर जाती। बाज़ उसे पहाड़ की चोटी से फेंक देते, बाज़ उसे गर्क कर देते और बाज़ उसे ज़बह कर देते। उनका बेटियों को कत्ल करना बाज़ औक़ात गैरत और हमीयत की वजह से होता था और बाज़ औक़ात फ़िक्र व फ़ाक़े और नानो नफ़का लाजिम होने के खौफ से होता था। हालांकि अल्लाह ताला ने तो क़ुरान में हर शख्स के रिस्क का ज़िम्मा ले लिया है, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, ज़मीन पर रेंगने वाला, ज़मीन पर चलने वाला हर शख्स, उसकी रोज़ी और उसके रिस्क का ज़िम्मा हमारे ऊपर है। तो अल्लाह ने तो हर शख्स के रिस्क का ज़िम्मा ले लिया है, लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो औलाद को, बेटियों को इसलिए आर समझते हैं कि नानो नफ़की की परेशानी हो जाएगी। अरे अल्लाह तबारक व तआला जब औलाद देता है तो उसका रिस्क भी उतारता है। तो हजरात, ये इस्लाम ही का कारनामा है जिसने दुनिया में सबसे पहले औरत को हुकूक़ अता फरमाए, उसे इज़्ज़त व वक़ार से नवाजा, उसे ज़िंदा दरगोर होने वाली को जीने का हक़ दिया और उसकी पूरी ज़िंदगी के हकूक़ की एक फहरिस्त बयान फरमा दी। इसके बावजूद अगर कोई जाहिल
اسلام کی تعلیمات کو عورتوں کے حقوق کے مخالف سمجھتا ہے تو اسے اپنی جہالت اور دماغ کا علاج کرنے کی طرف توجہ دینی چاہیے کہ اسلام نے تو عورت کو جو حقوق دیے ہیں کسی قوم نے وہ حقوق نہ دیے۔ آیت کا اگلا جز تھا الا سا اما یحکمون، خبردار یہ کتنا برا فیصلہ کر رہے ہیں، یعنی ان مشرکین نے جو فیصلہ کیا ہے وہ کتنا برا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لیے بیٹیاں ثابت کرتے ہیں جو اپنے لیے انہیں انتہائی ناگوار ہیں، اور یوں ہی یہ بات کتنی بری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جو رزق دیا ہے اس میں بتوں کو اللہ تعالیٰ کا شریک ٹھہراتے ہیں حالانکہ وہ نفع یا نقصان پہنچانے کی قدرت ہی نہیں رکھتے، اور جس رب نے انہیں پیدا کیا اور ان پر احسانات فرمائے ہیں اسے چھوڑ کر بتوں کی عبادت کرتے ہیں۔ تو حضرات کرام، یہ اس آیت کے تحت بیٹیوں کی فضیلت آپ حضرات کے سامنے بیان کی، اب اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ وہ ہمیں عمل خیر کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔